أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة ذاريات کی چند آیتیں پڑھ رہا ہوں. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ. اور ہم نے آسمان کو اپنے قدرت سے بنایا اور ہم کشادہ کرنے والے ہیں. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ. اور زمین کو ہم نے بچھایا پس کیا ہی خوب بچھانے والے ہیں. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. اور ہم نے ہر چیز کو جوڑا جوڑا بنایا ہے تاکہ تم دھیان کرو. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ. پس دوڑو اللہ کی طرف. انی لکم منہ نذیر مبین. میں اس کی طرف سے ایک کھلا ڈرانے والا ہوں. ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر. اور اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود نہ بناؤ. انی لکم منہ نذیر مبین. میں اس کی طرف سے تمہارے لیے کھلا ڈرانے والا ہوں. کذالک ما اتی الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون. اسی طرح ان کے اگلوں کے پاس کوئی پیغمبر ایسا نہیں آیا جس کو انہوں نے جادوگر یا مجنون نہ کہا ہو. اتواصوا بہ بل هم قوم طاغون. کیا ایک دوسرے کو یہ وصیت کرتے چلے آ رہے ہیں؟ بلکہ یہ سرکش لوگ ہیں. فتول عنهم فما انت بملوم. پس آپ ان سے آراز کیجئے، آپ پر کچھ الزام نہیں. وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین. اور سمجھاتے رہیے کیونکہ سمجھانا ایمان والوں کو نفع دیتا ہے. مختصر اس کی تشریح سن لیجئے. یہ اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ ہم نے ہر چیز کو جوڑا جوڑا بنایا ہے، کیا مطلب؟ نر اور مادہ، مرد اور عورت، روشنی اور اندھیرا، خشکی اور تری، چاند اور سورج، میٹھا اور کڑوا، رات اور دن، خیر اور شر، زندگی اور موت، ایمان اور کفر، شقاوت اور سعادت، جنت اور دوزخ، جنات اور انسان، یہ سارے کے سارے جوڑوں کے میں نے مختصر تشریح بتائی. تفصیل انشاءاللہ میری ریاض التفسیر میں دیکھ لینا. یہ جوڑے اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں دنیا کے اندر. اسی طریقے سے میاں بیوی کا بھی جوڑا بنایا ہے. دوسری بات یہ کہ ایک سنجیدہ آدمی اگر کسی بات کی دلیل مانگے تو دلیل سامنے آنے کے بعد وہ اس کو مان لیتا ہے، مگر جو لوگ سرکشی کا مزاج رکھتے ہوں انہیں کسی بھی دلیل سے چپ نہیں کیا جا سکتا. وہ ہر دلیل کو نہ ماننے کے لیے دوبارہ کچھ نئے الفاظ پا لیں گے، حتیٰ کہ اگر ان کے سامنے ایسی دلیل پیش کر دی جائے جس کا توڑ ممکن نہ ہو تو وہ یہ کہہ کر اسے نظر انداز کر دیں گے کہ یہ تو جادو ہے. یہاں مندر کیوں نہیں بن رہا؟ جادو ہے. اللہ کی قدرت کو کوئی نہیں مانے گا کہ کرنے والا اللہ ہے. عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے کہ جہاں دلیلیں کام نہیں کرتی وہاں ایک ہی جملہ ان کے پاس ہوگا، یہ شروع سے چلا آ رہا ہے. اس لیے آدمی حقیقت کو سمجھے. اللہ تعالیٰ کی ربوبیت، اللہ کی حقانیت، اللہ کی طاقت کو سمجھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.